खुशबुएं, ताज़ा हवा, परिंदों की चहचहाट, मुख्तलिफ इक़साम के ताज़ा फल, आँखों को ठंडक और दिमाग को सुकून देने वाला सब्ज़ा, तितलियाँ, शहद की मक्खियों के छत्ते, जुगनुओं की झिलमिलाहट और बहुत सी बीमारियों का जादुई इलाज, ऐसा बहुत कुछ मिलता है जंगलों में। मगर सनअती तरक्की के इस दौर में इंसान जंगल का दुश्मन बन चुका है, और अगर कहीं जंगल है तो वो शहर की जिंदगी से बहुत दूर। लेकिन अब जंगल आपकी पहुंच से ज्यादा दूर नहीं, क्योंकि अब दौर है अर्बन फॉरेस्ट का। जंगल में मंगल तो आपने सुना होगा, आज मैं आपको दिखाऊंगी शहर का जंगल, घर का जंगल, आपके पड़ोस का जंगल। यहाँ परिंदों की चहचहाट भी है और जंगल की खामोशी भी। आज मैं आपको बताऊंगी ये जंगल कैसे उगाया है, यानी शहर में जंगल कैसे लगाया जा सकता। तो चलिए मेरे साथ। अर्बन फॉरेस्ट दरअसल जापानी माहिर नबातात अकीरा मेवाकी की बरसों की तहकीक का नतीजा है। आप देख रहे हैं कि सिर्फ 4 केनाल के रकबे पे लगाया गया ये जंगल कितना घना है, और हैरानकुन बात ये है कि इसकी उम्र सिर्फ 2 बरस है। अकीरा मेवाकी के इस बाकमाल तरीक़े अफजाइश में सिर्फ मकामी नस्ल के पौधे ही लगाए जाते। ये पौधे और दरख्त एक दूसरे से एक कुदरती रिश्ते में परवान चढ़ते हैं, एक दूसरे की ताकत बनते हैं और देखते ही देखते बड़े होते चले जाते हैं। इस जंगल को बनाते वक्त ये ख्याल रखा गया कि ये जो मकामी दरख्त पहले से मौजूद हैं ये ज़ाया ना हो। मैं इस वक्त आम के दरख्त पे खड़ी हूँ, जो बहुत पुराना आम का दरख्त है। इन पौधों की खाद और देखभाल का अमल भी इंटरेस्टिंग है। कुदरती अज्जा के साथ ज़मीन की ज़रखेज़ी को बहाल किया जाता है और कुछ अरसे बाद इसे सिर्फ पानी दिया जाता है, क्योंकि खुराक का इंतज़ाम ये पौधे खुद करते हैं। एक पौधे के पत्तों में मौजूद अज्जा दूसरे पौधों की खुराक है। यूं जंगल लगाने के बाद समझ लें कि पहले ही पतझड़ से इनके खाद बनाने का अमल शुरू हो जाता है। यहाँ कुछ भी ज़ाया नहीं होता। अब ये मिट्टी में मिल जाएगा और इस जंगल को ज़रखेज़ करेगा। अर्बन फॉरेस्ट में एक खास तरतीब के साथ मकामी दरख्तों और पौधों को लगाया जाता है। एक ही किस्म के 2 या 2 से ज्यादा पौधे एक जगह नहीं लगाए जाते, क्योंकि ऐसा करने से इनकी ग्रोथ मुतासिर होगी। लिहाजा इन पौधों को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। यहाँ पे बड़े दरख्त हैं, दरमियाने कद के पौधे हैं और यहाँ पे झाड़ियाँ हैं। ये देखें ताज़ा लीमू, ये मोरिंगा है, इसका मकामी नाम सुहाजना है। इसकी पूरी दुनिया में धूम है और इसे मैजिक ट्री के नाम से भी जानते हैं। इस जंगल की इफादियत सिर्फ फल, फूल और खूबसूरती तक महदूद नहीं, बल्कि ये माहौलियाती तब्दीलियों का शिकार कुर्रे अर्ज़ को बचाने का एक ज़बरदस्त नुस्खा है। ये बहुत से कीड़े मकोड़ों का मस्कन बनता है, शहद की पैदावार का मौसर वसीला है और मुख्तलिफ किस्म के परिंदे यहाँ घोंसला बनाते हैं। भूल भुलैया जैसा ये जंगल, जहाँ हर तरफ परिंदों की चहचहाने की आवाज़ आती है। ये जंगल कैसे उगता है, इसके फायदे क्या हैं, इसके लिए कम से कम कितनी जगह चाहिए, आइए बात करते हैं ये सब मालूमात रखने वाले अजहर अंकल से। मेरे साथ अजहर अंकल मौजूद हैं जो हमें अर्बन फॉरेस्ट के बारे में बताएंगे। अंकल आपका बहुत शुक्रिया। अर्बन फॉरेस्ट का कॉन्सेप्ट क्या है? अच्छा, मारूफ आपको पता है कि इस वक्त दुनिया में माहौलियात का बहुत बड़ा मसला है, और जितने जंगल पहले थे वो इंसानों ने इतने जंगल काटे हैं कि अभी उसकी वजह से जो है वो पूरा एक बैलेंस जो है वो ख़राब हो गया है। और इस वक्त जो है जितनी ज़रूरत है दरख्तों की, जंगलों की, उतने जंगल नहीं है। तो अभी आप ये देखोगे अकीरा मियावाकी हैं, ये एक जापानीज़ बोटेनिस्ट हैं जिन्होंने एक बहुत अपनी उम्र का बहुत बड़ा हिस्सा लगा के उन्होंने एक ऐसा मेथड इवॉल्व किया है कि आप एक ख़ास तरीके से कुदरती दरख्तों को आप इस तरीके से ख़ास तरीके से लगाते हो। मकामी दरख्तों को, इसमें जो 2-3 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं कि मकामी दरख्तों
اور ان کو ایک خاص طریقے سے خاص ترتیب میں لگائیں کہ وہ جیسے عام جنگل میں جس سپیڈ سے درخت بڑھتے ہیں اس سے کہیں زیادہ اور بہت گھنا جنگل بنتا ہے. شہر میں تو زیادہ جگہ ہوتی نہیں ہے، تو اس کے لیے کتنی جگہ کی ضرورت ہے؟ اچھا، اب یہی ایکچولی میاواکی کے میتھڈ کی یہی خاصیت ہے کہ آپ کو بہت آپ 2-3 مرلے، اگر آپ کو 4-5 مرلے بھی، یعنی کہ اتنی کم سے کم بھی جگہ ہو تو اس میں بھی آپ ایک اتنے خاص طریقے سے جنگل لگاتے ہو کہ وہ ایک بہت گھنا اور بہت جلدی سے وہ بڑھتا ہے. اور ایکچولی بات کیا ہے کہ شہر میں دیکھ رہی ہو کہ جیسے شہر بڑا ہوتا جاتا ہے تو اس میں جو ہے جنگل یا جو پودے ہیں وہ کم سے کم ہوتے جاتے ہیں، اور اس سے جو ہے موسم کی شدت، گرمی بھی اور سردی بھی اور پولوشن بھی ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی ہے. تو اس میں بہت کم جگہ میں اور بہت سپیڈ کے ساتھ، اور پھر شہر میں اس میتھڈ کے حساب سے جنگل کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور وہ ایک ٹائم کے بعد اگر اس طرح کے زیادہ اگر جو ہے وہ جنگل لگیں گے تو شہر کی پوری جو ماحول ہے، اس کی آب و ہوا ہے، وہ بہت زیادہ پلیزنٹ ہوگی، بہت صاف ہوگی اور پولوشن کم ہوگی. اس کے علاوہ بھی اس کے کچھ فائدے ہیں؟ دیکھو، اب جب ہم جنگل کی بات کرتے ہیں تو صرف یہ درخت نہیں ہے بلکہ پورا کا پورا ایک کہہ لیں کہ ایکو کلچر، ایک پورا کا پورا ایک لائف سسٹم ہے جس میں بہت زیادہ اس میں کیڑے اور یہ کیڑے وہ نہیں ہیں جو نقصان پہنچاتے ہیں بلکہ جو ماحول دوست کیڑے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ بہت زیادہ پرندے، اور ایک کہہ لیں کہ پوری کی پوری ایک لائف ہے جو درخت کٹنے کی وجہ سے وہ صرف درخت ہی جو ہے کم نہیں ہوتے بلکہ وہ پورا کا پورا جو ایک قدرتی نظام ہے وہ سارا کا سارا ختم ہو جاتا ہے. اور اگر اس طرح کا جب جنگل لگایا جاتا ہے تو وہ سارا کا سارا جو سسٹم ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ پورا ریوائیو ہوتا ہے، اور ساری زندگی، سارے پرندے، سارے کیڑے وہ لوٹ کے آتے ہیں. اور یہ سب ان کا پورا ایک رشتہ ہے آپس میں کہ ان کو سب کو آپس میں ایک دوسرے سے فائدہ ہوتا ہے اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ان کی نشو نما ہوتی ہے. یہ جنگل کیسے بنا؟ دیکھو، ویسے جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ جو ہے یہ اکیرا میاواکی جو جاپنیز بوٹینسٹ ہے تو یہ اس کا میتھڈ ہے. لیکن اب ڈیفینیٹلی طریقہ اس کا ہے، لیکن ایک اور جو ہے انڈین ہے فارسٹ، اس کی ایک فرم ہے جس نے میاواکی کے ساتھ کام کیا ہے. تو اس کے آئیڈیاز پہ یہاں پہ جو ہے اس ہاؤسنگ سوسائٹی میں بہت سارے لوگ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں سارے ہیں، تو انہوں نے سب نے مل کے اس میتھڈ کے اکارڈنگ جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ زمین کو تیار کیا. ساری جو ہے اس میں کون کون سے درخت ہوں گے ان کی لسٹ بنائی، اور پھر اس کے بعد یہ 14 اگست 1917 کو جو ہے 2 سال ہو گئے. اور ابھی آپ نے دیکھیں گے کہ جو ہے 2 سال میں جو ہے وہ کتنی اس کی گروتھ ہوئی ہے، جو بالکل ایک کہہ لیں کہ ایک سٹارٹ سے لے کے تو 2 سال میں وہ اتنا بڑا جو ہے وہ ایک جنگل بن گیا. کیا میں بھی اپنے گھر میں ایسا جنگل لگا سکتی ہوں؟ ہاں، جو یہی سب سے خاص بات ہے کہ آپ کو جو ہے 5 مرلہ بھی اگر جگہ ہے، یہ کم سے کم جگہ ہے، تو 5 مرلہ میں بھی آپ اس خاص ترتیب سے جو ہے وہ آپ شروع کر سکتے ہو کم سے کم. اور ڈیفینیٹلی اس سے زیادہ جگہ ہو، لیکن آپ یہ آپ کے گھر سے لے کے آپ کے پارکس میں، آپ کے اسکولز میں، آفیسز میں بہت ساری ایسی جگہ جہاں پہ ضرورت ہے، کیونکہ ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ درخت کم ہوتے جا رہے ہیں. اور یہ میتھڈ ایک بہت زبردست ہے جو ایک 5 مرلے سے لے کے اس سے بھی زیادہ جگہ پہ ہے، اور اس سے پورا کا پورا صرف یہ کہ صرف درخت نہیں ہوں گے، صرف دکھنے میں اچھے نہیں لگیں گے بلکہ وہ پورے جو ہے ماحول کو وہ چینج کر دیں گے، زیادہ پلیزنٹ کر دیں گے، اور آپ کی پولوشن کم ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ. لاہور میں پہلا اربن فارسٹ اگایا جا چکا ہے. حکومت کو چاہیے کہ نئی سوسائٹیز کو اپروول دیتے وقت لازمی قرار دے کہ وہ اپنی سوسائٹی میں 4 کنال کا ایک جنگل ضرور اگائیں گے. یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ 4 کنال کا ایک جنگل 2000 گھروں کے مکینوں کو آکسیجن دینے کے لیے کافی ہے. یہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے اہم بھی ہے اور جنگل اگانے والوں کے لیے صدقہ جاریہ بھی.